وزیر اعلیٰ پنجاب کے خلاف دو قسم کی تحریکیں موو کی گئی ہیں، گورنر نے انہیں اعتماد کا ووٹ لینے کو کہا ہے اور ساتھ ہی پی ڈی ایم کی جماعتوں نے ان کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک بھی جمع کروا دی ہے۔ دو تحریکیں ایک ہی ساتھ جمع ہوئی ہیں، یہ دونوں تحریکیں ایک ہی ساتھ کیوں جمع کی گئیں اور یہ ان میں فرق کیا ہے؟ اعتماد کا ووٹ لینے کا مطلب کیا ہے؟ اس کا مطلب بنیادی طور پر یہ ہے کہ اس میں حکومتی جماعتیں جو ہیں جن میں پی ٹی آئی اور پاکستان مسلم لیگ کیوں شامل ہیں، ان کو اپنی اسٹرینتھ پروف کرنا ہوگی۔ اور دوسری ہے وزیر اعلیٰ کے خلاف عدم اعتماد کی تحریک، یہ تحریک اپوزیشن کی جماعتوں نے ان کے خلاف لانچ کی ہے اور اپوزیشن ہی کی جماعتوں کو یہ پروف کرنا ہوگا کہ وزیر اعلیٰ کو 186 ممبران کی حمایت حاصل نہیں۔ تیسرا سوال یہ بھی ہے کہ دونوں تحریکیں ایک ہی وقت میں کیوں لائی گئیں؟ اس کے بارے میں ماہرین یہ کہتے ہیں کہ اس کا مقصد یہ ہو سکتا ہے کہ 23 تاریخ کو حکومت کو پنجاب اسمبلی توڑنے سے روکا جائے۔